سر باہر آ رہے سر میڈیا کے بغیر بات نہیں ہو سکتی سر آ رہے سر ایک منٹ ایک منٹ خواتین انکل منا کدھر گئے انکل منا کیا چھو نا کیا چھو اس اسپتال میں نہ دوائیں رات کو 12 بجے کوئی شخص کوئی مریض آ جائے تو اس کو کہتے ہیں کہ پنڈی ریفر ہو جائے ایسا میں ایم ایس صاحب کو میرے سامنے بلائے میں ان کو بتاتا ہوں میں رات کو اپنی بیوی کو پریگنٹ بیوی کو 12 بجے یہاں پر بھیجا اس نے ڈاکٹر صاحب نے کہا جو لیڈی ڈاکٹر تھی ان کو کہا پنڈی لے جائے سر اگر میں سر یہ 6-3 مہینے پہلے میں بات بتا رہا ہوں روز یہاں پر کوئی دوائی نہیں ہے سر ہمارے ایم ایل اے اور ایم پی اے صاحب 1 مہینہ ہو گیا اس بازار میں بھی آئے